صحیح بخاری میں حدیث ہے نا سیدنا ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک دفعہ بھنی ہوئی بکری کا گوشت پیش کیا گیا عرب کے وہ اس معاشرے میں جہاں روکھی سوکھی بھی مشکل سے لوگوں کو ملتی تھی اللہ نے ایک نبی کی برکت سے دین اسلام کی برکت سے انہیں یہ عروج دیا کہ وہ اس قسم کے مہنگے مہنگے کھانے بھی افورڈ کرنا شروع ہو گئے یہ وہی ابو حریرہ ہیں جن کے بارے میں بخاری میں آتا ہے کہ میرے پر کئی کئی دن کا فاقہ ہوتا تھا میں صحاب صفحا میں سے تھا پیٹ کے بل لیٹا ہوتا تھا اور راستے میں چلنے والے لوگ مجھے ٹھڈا مار کے چیک کرتے تھے کہ مرگی کا دورہ تو نہیں سے پڑا ہوا اور میں اپنی بھوک کی وجہ سے لیٹا ہوتا تھا اور اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں اٹھ سکوں اور وہی ابو بور رہا نے یہ وقت بھی دیکھا ہے جو بخاری مسلم میں حدیث ہے مجھے اپنے بعد تم سے یہ خطرہ نہیں ہے کہ تم بھوکے مرو گے یا تم شرک کرنا شروع کر دو گے مجھے یہ خطرہ ہے کہ دنیا کے مال کے دہانے تم پہ کھول دیے جائیں گے اور تم دنیا کی محبت میں ایک دوسرے سے لڑو گے اور اسی طرح تباہ و برباد ہو جاؤ گے جس طرح اگلی ہو گئی اور حضرت ابو ابورا جب یہ دی بیان کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ ہمیں ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ ہم اسی فتنے میں مبتلا نہ ہو گئے ہوں اور جو بدرود میں شہید ہو گئے وہ انہوں نے جنت کا حل حاصل کر لیا ہمیں کہیں اللہ تعالیٰ سب کچھ دنیا میں ہی نہ دے رہا وہ بخاری میں کہ وہ بھنی ہوئی بکری کا گوشت جب ان کو پیش کیا گیا تو حضرت ابو ریہ رضی اللہ تعالی کو فوراً وہ حدیثیں یاد آ گئی کہ مجھے یہ خطرہ نہیں کہ بھوکے مرو بلکہ دنیا کے دہانے تم پہ کھول دیے جائیں گے ٹھیک ہے اور پھر ان کو نبی علیہ السلام کی وہ فقر اور وہ آپ کی غربت اور آپ کے فاقے یاد آئے اور وہ صحابہ جو غزبہ عوض کے اندر بدر کے اندر بڑی غربت قسمورسی کے حالت میں شہید ہوئے ان کی ساری باتیں ان کو ریمائنڈ ہونا شروع ہی اور وہ فوراں وہاں سے اٹھ گئے انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام کی تو پوری زندگی اسی طرح گزری ہے انہوں نے وہ گوشت کھانے سے انکار کر دیا۔ اس طرح صحیح بخاری میں ایک اور حدیث آتی ہے کہ ایک اور صحابی تھے حضرت سعید ابن ابی وقاص تھے یا کوئی اور ان کے سامنے جب ٹھنڈا پانی پیش کیا گیا یا کوئی مشروب بس وہ پکڑ کے ہی انہوں نے رونا شروع کر دیا کہ ہمارے ساتھی تو بڑی غربت میں دنیا سے چلے گئے ان کی محنتوں کا پھل ہم لوگ کھا رہے ہیں وہ پانی بھی ان کے ہاتھ میں ہی رہے گا پی نہیں سکے تو ویسے یہ بڑا مشکل وقت تھا میں کہتا ہوں یہ فلموں میں جو کچھ آپ ٹریجک سٹوریاں دیکھتے اور سنتے ہیں وہ تو کچھ بھی نہیں ہے جو صحابہ کی زندگی میں آپ کو اتار چڑھاؤ نظر آتا ہے ایک طرف غریب بدو مکہ کے اور پھر دنیا کے امام بن گئے انہوں نے اپنا پرانا وقت کبھی بھلایا نہیں ہے صحیح بخاری میں موجود ہے نبی نے فرمایا کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جس نے بھیڑ بکریاں نہ چرائیں تو صاحب نے کہا یا رسول اللہ آپ ہاں میں نے بھی چند دھرم کے بس بڑے حقیر سے مال کے بس مکے کے لوگوں کی بکریاں چرائی یعنی یہ میں نے غربت کا وہ وقت دیکھا ہے اچھا وقت تو آپ پہ مڈل ایج میں آیا جب آپ کی شادی ایک امیر عورت سے ہوئی لیکن جب اسلام کی خدمت شروع کی پھر آپ کے اوپر وہی مشکل وقت آ گیا اور یہی ایک پیغمبر کی نشانی ہوتی ہے کہ اس نے اتنے بڑے غلبے کے بعد اپنے لیے کچھ حاصل نہیں کیا حالانکہ اعلان سے پہلے اچھی زندگی گزار رہے تھے لیکن بخاری مسلم میں آتا ہے کہ وفات تک سید عائشہ کہتی ہیں ہماری حالت تھی کہ بعض اوقات ایک مہینے بعض اوقات دو بعض اوقات تین مہینے تک بھی ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا یعنی پکی ہوئی چیز ہم کھا نہیں سکتے تھے دو کالی چیزوں پہ گزارا ہوتا تھا ایک کھجور اور ایک پانی اور وہ بھی کوئی ٹن کھجور ٹن نہیں ہوتی تھی دو کھجور صبح دو شام کے وقت اور ایک میٹھا پانی کا پیالہ صبح اور شام کیونکہ عرب میں میٹھا پانی کا پیالہ اس کا حصول بھی کئی کلو کی پیدل واک ہوتی تھی جس طرح آج آپ انٹیریئر سندھ میں جنوبی پنجاب میں یا آپ بلوچستان میں جائیں تو عورتیں بچاری کئی کئی کلو تک وہ مٹکے اور وہ میٹھے پانے کے لیے وہ میٹھے ہی ہوتا ہے صاف نہیں ہوتا گدلا الگ سے ہوتا ہے اور اس میں الگ سے عرب کے لوگوں کا بھی ان کو وہ اپنے پرانے سارے وقت یاد آتے تھے تو نبی الاسلام نے اس سے کوئی دنیاوی منفیت حاصل نہیں کی ہے حتیٰ کہ گزر خیبر کے بعد جب آپ کو وسط ملی تو آپ کی بیویوں نے گلا کیا کہ ہمارا کو خرچہ بڑھائیں خرچہ یہ نہیں تھا کہ انہوں نے کو بہت ایکسٹرا خرچہ کوئی لیول پہ تو ہمیں دیں تو قرآن میں آیات نازل ہوگی کہ اے نبی اپنی بیویوں سے فرما دو کہ اگر وہ دنیا کا مال اور دنیا کی عیسائشیں چاہتی ہیں نا تو آؤ میں تمہیں دے کر طلاق دے کے رخصت کر دوں اگر تم اللہ اور اس کا رسول اور آخرت کا گھر چاہتی ہو اسی غربت میں میرے نبی کے ساتھ گزارا کرو صورت الحضاب میں آیات آئیں اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں حضور یہ آیات نازل ہوئی تو ظاہرہ حضور کو تو جو حکم ملتا تھا دیا نبی اپنی بیویوں کو حضور ایک ایک بیوی کے گھر گئے اور کہا کہ یہ اللہ نے مجھے حکم دیا تم اپنے ماں باپ سے مشورہ کر لو تم نے میرے ساتھ رہنا ہے تو پھر یہی غربت ہے اور اگر دنیا کا مال لینا ہے پھر میرے ساتھ نہیں ہوگی یہ فیصلہ کرو کہ تم اللہ کے نبی کی بیوی رہنا چاہتی ہو دنیا اور آخرت میں تو سب لے یا رسول اللہ ہم مشورہ کریں گے ہم آپ کو چوز کرتے ہیں اللہ کو چوز کرتے ہیں آخرت کے گھر کو اتنی وفادار بیویاں حضور کے ساتھ الحمدللہ پھر خلف راشدین کو بھی دیکھیں انڈیپینڈنٹ ریسورسز سے فیصلہ کر لیں کہ کیا حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان بولا علی تو خیر ویسے ہی فقر کی زندگی تھی ان کی یہ پہلے تین خلفا ان میں سے کسی نے اپنی جدادیں بنائی ہیں اپنے بچوں کو کہیں نماز ہے یعنی پوری دنیا پہ حکومت ہو چکی ہو تو بندہ دنیا کے سائس لیتا ہے یہی ان کے خلیفہ راشد ہونے کے لیے کافی ہے کہ انہوں نے اس سے کوئی دنیاوی منفیت حاصل نہیں کی ان کی زندگی اسی طریقے سے درویشی کی گزری ہے حتیٰ کہ صحیح بخاری میں آتا ہے بکر جب خلیفہ بنائے گئے تو لوگوں پتا ہے امور خلافت میرے ذمہ کر دیے تو میں اگر بازار میں جا کے تجارت کروں گا تو میرے بیوی بچوں کا پیٹ کون پالے گا اگر میں پھر خلافت کا کام پھر اگر پہلے میں کرتا ہوں تو میں تو وہ کام نہیں کر سکتا تو یا خلافت کی ذمہ داریاں پوری کروں یا میں کاروبار کروں صحابہ نے پھر مشورہ کر کے ایک عام مہاجر کا جو وظیفہ تھا نا وہ حضرت ابو بکر کا وظیفہ لگا دیا کہ ٹھیک ہے جی اور اس میں الفاظ ہے میں الفاظ بخاری ابو بکر مسلمانوں کی خدمت کریں گے امور خلافت چلا کر اور مسلمان اس کے بس ان کا اور ان کے بال بچوں کا پیٹ پالیں گے یار خلیفہ وقت اتنی بڑی پوسٹ کے اوپر کیا ہمارا پرائم منسٹر ہمارے آرمی چیف یا ہمارے ریاستی اداروں کے لوگ اپنے بارے میں یہ جملہ سن سکتے ہیں کہ یہ لوگ پاکستان کی خدمت کریں گے اور پاکستان کی عوام ان کا اور ان کے بھی بچوں کا پیٹ پالیں گے اپنے ٹیکسس. اور ہو رہا ایسے ہی ہے پیٹ نہیں پال رہے رہے ہیں ہم تو وہ کچھ دے رہے ان کو کہ میں کہتا ہوں باہر کے ملک میں تو وہ ویلفیئر اسٹیٹ ہمارے یہاں پہ اداروں کے لوگوں کے لیے یا بڑے لوگوں کے لیے پالیٹیشن کے لیے یہ ویلفیئر اسٹیٹ بنی ہوئی ہے لوگ کہتے ہیں امریکہ یورپ ویلفیئر اسٹیٹ ہے ہاں وہ عوام کے لیے لیکن ان کی عوام بھی وہ یاشی نہیں کر رہی جو ہمارے بڑے یہاں پہ پاکستان کے ٹیکسز پہ یاشی کر رہے ہیں سب سے بڑی ویلفیئر سٹیٹ یہ ہے لیکن چند لوگوں کے لیے ایلیٹس کے اور سیدنا ابو بکر جو ہیں اور میں اس میں ویلیو ایڈیشن کرتا ہوں لوگ کہتے ہیں کہ انجینئر سب وہ باتیں بیان کرتے ہیں جو حدیثوں میں نے لکھی ہوتی ہیں تو سر اسی سے دنیا میں تبدیلی آئی ہے نا انجینئر صاحب چودہ سال پرانی حدیث پڑھ کے چودہ سال بعد کے جو حالات ہیں ان کی انجینئرنگ بھی ساتھ کرتے ہیں مجھے بتائیں جب ابو بکر سے لوگ یہ ان کا وظیفہ مقرر کر رہے تھے اور حضرت بکر یہ کہہ رہے تھے کہ اگر میں امور خلافت چلاؤں گا تو میرے بیوی بچے کہاں سے کھائیں گے تو کسی نے مشورہ کیوں نہیں کیا کہ حضرت مسلح اٹھائے نیچے سونے دیے کہاں ہی کہاں ہاں سنجیا سے ٹیلے چکو جیڑے ٹیلے نو ہاتھ پاؤ سونا ہی سونا تو سرکار ہے آپ کا جو گھوڑا ہے اس کے قدموں کی خاک جو اس کے نتنوں میں بیٹھتی ہے اس کو بھی کوئی غوث کتب ابدال بڑے سے بڑا بابا نہیں کھوٹ سکتا تو سرکار وہ تو نگاہیں مار کے سونا بنائیں گے درختوں کو مسلے اٹھائیں گے تو کانے ہوں گی سرکار تھی بھی ایک نگاہ مارو نا وہ زمانے سے کام نہیں سو یہ نہ ہو سکتے آپ بیچ میں ہوتے رہے کیونکہ میڈیا نہیں تھا آپ کر کے بتائے کوئی دنی. سب کہانیاں بنائی بھائی وہ لوگ ایفرٹ پٹ کرتے تھے ان کو پتا تھا کہ دنیا میں ایفرٹ ہی تو پٹ کرنی ہے نگاہ مار کے کچھ ہونا ہوتا تو جنت انعام اس لیے ہوتا کچھ بھی نہیں ہوتا صحیح مسلم میں حدیث ہے ابو سلم جو بنو سلمہ تھے ایک قبیلے کا نام ہے وہ مدینہ شریف کے قریب شفٹ ہوئے نبی علیہ السلام ایک چوراہے سے گزرے تو وہ لوگ کھڑے تھے آپ نے کہا کس لیے ان کا یار اللہ ہم دور گاؤں میں رہتے ہیں تو مسجد نبی تک پہنچتے ہوئے میں, میں کچھ ٹائم لگتا ہے ہم نے سوچا مدینہ شریف میں ہی شفٹ ہو جائیں تاکہ آپ کے پیچھے نماز پڑھ لیا کریں اتنی دور سے آنا پڑتا ہے آپ نے فرمایا تم جتنے قدم چل کے آتے تھے اتنی نیکیاں تمہیں ملتی تھی تو انہوں نے حضور کے شہر میں شفٹ ہونے کا ارادہ ترک کر دیا کہ ٹھیک ہے ہم دور سے ہی پیدل چل کے کریں ترک کے ہمیں نیکیاں ہمارا یہ مصنوعہ سوال ہے یہ بات کے جو بزرگ ہیں وہ تو کہتے ہیں جی ایک نماز پڑھتے ہیں مدینہ شریف اڑ کے دوسری اڑ کے پڑھتے ہیں مکہ شریف تیسری پڑھتے ہیں بیت المقدس چوتھی بغداد شریف پنجویں اجمیش شریف ہم کہتے ہیں صحابہ کرام تو بےچارے مکان شفٹ کر رہے تھے قریب ان کو حضور نے نہیں مشورہ دیا کہ اڑ کے آ جائے کرو کوئی نہیں اڑ سکتا تھا اور جب یہ باتیں کرتے ہیں کہتے ہیں کہ آپ بزرگوں کی کرامتیں نہیں مانتے وہ جناب کرامت تب مانے جب کرامت ثابت ہو